اولا تو اگر انسان کو اپنی عافیت درکار ہے تو کائنات بھر کے تمام انسانوں کو فحاشی اور عریانی کی طرف ترغیب دینے والے تمام اقدامات مسدود کرنا ہوگے اور بدرجہ اولا اس بات کا اطلاق عالم اسلام پر ہوتا ہے. مسلمانوں کے زعامات اور مخصوص مبلغ حضرات کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ فحاشی کی طرف رغبت دلانے والے تمام مواقع مسدود کرنے میں صحیح فرمائے تاکہ چھوٹی سے چھوٹی مرد بھی اس اسلحہ میں قابل برداشت نہیں ہونا چاہیے. عورتوں کو نقاب دیے جائے اور اسلامی دنیا میں کسی عورت کو میڈیا کے اوپر بغیر سر ڈھانپے کے آنا ممنوع ہونا چاہیے. نماز بلاؤ.